أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عما عما يتساءلون يتساءلون अब वक़्फ़ करेंगे हम तो नून पढ़ेंगे लेकिन नून की ज़बर नहीं पढ़ेंगे। अम्मा यतसाअलून عما يتساءلون عن النبإ عن النبأ العظيم। العظيم अब देखो जी बोलो जी, ज़ी अब आगे या है जी, ज़ी आगे मीम की आवाज़ नाक में जाएगी तो आपकी पहले ही चली जाती है। हाँ शाल करेंगे तो सही है। अच्छा अनिन नबइल अज़ीम عن النبأ العظيم चल आगे भाई अलिफ खाली लिखा हुआ है, उंगली रखो। अल्लज़ी الذي ये अलिफ खाली है, इसको कहते हैं हमज़ा वस्ली। क्या हमज़ा वस्ली हम खुद से इसको ज़बर देंगे अल वाला हो तो। और आगे कायदा है अगर अल वाला ना हो आगे पेश हो तो पेश देंगे, यानी आइन कलमा फ़ा आपने जो सर होता है आइन कलमा। और अगर अल वाला भी ना हो आइन कलमा पर पेश भी ना हो तो ज़ेर देंगे। ठीक है अल्लज़ी الذي जी सीटी ना है अल्लज़ी الذي हुम फ़ीही هم فيه मुख्तलिफून। مختلفون الذي هم فيه مختلفون। الذي هم فيه مختلفون अच्छा अब हम ये दोनों आयतें पिछली और ये वाली इकट्ठी पढ़ते हैं तो अल्लज़ी का हमज़ा जो है अब वो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो हमज़ा लाया गया था शद वाले हरफ को पढ़ने के लिए। तो जब हम पिछली आयत मिलाते हैं अज़ीम मिल तो मिल सकता है। अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफून। عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا كلا سيعلمون। سيعلمون अब देखो इधर वाव जो है मीम और नून के दरमियान में, अब मीम की भी आवाज़ नाक में जाएगी नून की भी जाएगी तो बीच में से वाव की बचानी है आपने। सयालमून سيعلمون अब कुछ प्रैक्टिस आप करेंगे। बोलो बू बु बू, बु अब नहीं की ना वाव की आवाज़ क्योंकि पहले बा है लेकिन इधर पहले मीम है तो बचानी है खुद। चलो कल्ला सयअलमून كلا سيعلمون ثم ثم كلا كلا ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون
ألم نجعل الأرض ألم نجعل الأرض कलकला ना हो अर्द أرضا और दूसरा नजअलिल نجعل कलकला है और एक झटका है आपने झटका लगाया नज नज ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا रा पे आवाज रोक लो ना और أرضا इसमें आवाज कांपती है लेकिन कलकला ना हो أرضا मिहादन مهادا दो जबर की जगह वक़फ़ करना हो तो مهادا नहीं वक़फ़ करना है مهادا ये والجبال أوتادا والجبال أوتادا आपकी बात जी में ना फैली है शीन की तरह جبال वल पढ़ो والجي झटका भी ना लगे जी والجي जी جي चे जैसी आवाज ना बने उर्दू की चे और शीन والجبال أوتادا والجبال أوتادا अभी भी फैलती है आपने सुनती आपने जीम की मशक करनी وخلقناكم وخلقناكم أزواجا أزواجا वाव पर ऊंट गोल करने وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم وجعلنا نومكم आपने अल लाम क्लियर नहीं किया عد- अल पढ़ो वाजा وجعلنا نومكم सुबाता سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم इसमें कौफ है ना को और दूसरा काफ का शलकुम وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم سبعا شدادا سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء
أجاجا لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات ألفافا ये देखो तो ये जो आयतें हैं ना वबनैना वजअलना वअंज़लना लिनुखरिजा वजन्ना इन सब में शुरू में वाव है और एक में लाम है इस पर शद है ये शद तब पढ़नी है जब पिछली आयत को मिलाना हो तो पिछली पूरी आयत सिर्फ अकेला पिछला लफ्ज़ मिलाना ऐसे शिदा दाऊं व अंज़लना ये सही नहीं है माशं व बनैना अकेला सही नहीं है पूरी आयत पिछली इकट्ठी पढ़ो और ये भी नहीं सही कि आप ऐसे पढ़ें वबनैना फ़ौक़कुम सबअन शिदादन वजअलना नहीं सही है भी क्योंकि आपका सांस नहीं जा रहा तो आप शिदादा पे रुक जाओ अगली आयत अकेली पढ़ लो तो मिलाना है तो कोशिश करो दोनों आयतें पूरी फिर भी बाई चांस गलती हो जाए तो वो माफ़ है लेकिन कायदा तरीका ये जी वजन्नातिन अल्फाफा وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا चलो यौम जी अब यौम की शद का क्या करें जी يوم हमें इस तरह पढ़ेगा तो यौम नाक देखो अब नाक में पढ़े यौम युनफ़ख़ फ़िस्सूर फ़तअतून अफ़वाजा يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا ये जो मिर का लफ्ज़ है ना मिर मीम ज़ेर रा आगे स्वाद मोटी है ना अब रा भी मोटी होगी वैसे रा से पहले ज़ेर हो तो रा बारीक होती लेकिन इस लफ्ज़ में आगे स्वाद की वजह से ज़बर वाली स्वाद तफहीम की वजह से मोटा हुआ है। बिल्कुल तफ़ख़ीम इन्न जहन्नम कानत मिरसादा إن جهنم كانت مرصادا मिर और मिर مرصادا लित्तागीन मआबा للطاغين مآبا लाबिसीन फीहा अहक़ाबा لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا
إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا अब इसमें आपसे गलती होगी कानू कानू बोल मंदी दोबारा पढ़े إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا आप कीजिए ना जा पर فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا زابجس مفازا مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وأعين سنقل وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا इसी तरह आपको जहाँ सांस खत्म हो रुके पीछे से पढ़े رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة
صف صاد مدى بنا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا